بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ماشاء اللہ جی، شنوار ذائقہ شنواری تکا ہاؤس جی، زبردست ماشاء اللہ ہوٹل ہے۔ کیا حال ہے جی؟ یہ ادھر کی چنگا جی، کیڑی چیز؟ ہاں ہاں مچھلی اسپیشل تیار ہونی ہے، چکن بوٹی دم ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اس میں بنتے ہیں دیش کے میں۔ ہاں جی مچھلی جی کی تیار ہو رہا ہے جی؟ یہ دمبا کڑھائی جی، دمبا کڑھائی، مٹن کڑھائی، ماشاء اللہ سب کڑھائیاں تیار ہو رہی ہیں جی۔ اللہ بڑی ماشاء اللہ ہوٹل جی، کیا حال ہے برا؟ ٹھیک ہو؟ ماشاء اللہ پہ کی کوئی اسپیشل تھوڑے کو سب تو زیادہ چلنا ہے؟ اچھا دمپوک زیادہ لوگ لائک کر رہے ہیں؟ اچھا تو مچھلی فش بھی ہے کیڑی کیڑی؟ او ماشاء اللہ یہ زبردست آڈر لگنے چاچی پہ کھانے کو شنواری جی ماشاء اللہ، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خدمت لگے پائے ہو ماشاء اللہ، لوگ کھانے پینے ماشاء اللہ زبردست کر کے، نال کوئی خرچے پانی بھی دے کے میں نے اچھے لوگ جی معاملہ سن کی کہنا ہے مچھلی نہ آئی مچھلی نہیں نہ وہ باربیکیو کرنا ہے نا پہ اللہ تو چلو یہ بھی کھانا کیوں جو ہے نا نہیں یہ اچھا ہے ہاں ٹیسٹ ہے اس کا ابھی بھی کھاتے نہیں آج ہی آئے ہو نہیں نہیں ٹرائی کیتا اللہ اللہ کوالٹی بہترین ہے جی او ماشاء اللہ جی بالکل یہ سمجھ گئے بہترین کوالٹی جی والا ذائقہ والے چنگے نا مزہ آ گیا واہ تیری خیر یہ پیڑا نہ گوجو تھی جی ہاں نہیں بکری کٹا جی آپ پہ اللہ اللہ ماشاء اللہ ذائقہ ہوٹل نا ذائقہ ہے بہترین او جی زبردست ہو گیا جی ماشاء اللہ بہترین ذائقہ جی ایک گھنٹہ سات منٹ لگنے جی پکنے تیار ہونے دیا یہ رکھنا سے کولے تے پکنی یا کوئی گیزے نہ نہیں جی نہیں یہ تو بتا میں یہ کی کہنے لمبا لا لا چلو ماشاءاللہ لیکن ٹیسٹ ہے اچھا سا او جی خوشی زبردست ویو تے بہترین کھانا پینا تے امریکی تے بہو آنے نے در جڑا اکثر یو تے امریکے نہیں ویکھی تے منیو کیا جے کھانا ہے اوئے بتا جی ماشاءاللہ صحیح نہیں زبردست تے ویو بھی چنگا ہے تے ماشاءاللہ واہ جی واہ پیارا ویو جی اللہ بہترین جگہ تے اج اج ماشاءاللہ کوئی دعوت ہوئی کانے طرف اج دعوت امیر صاحب اور کیتی ہے کہ کھا کے نہ تے لگنے پہ ہاں بس رکو ہیں اللہ امیر صاحب سے خرچے کی دے نا امیر صاحب دے بعد او ماشاءاللہ محمد لسن ہاں کھانا شانا زبردست ہے پر مچھی نہ کہا دینا یار کیوں جی مچھی تو نہیں ہے جی نیکسٹ ٹائم کارگن سان جی کوئی مچھی نہ ہلا سان جو بارو جو ہوے تے تا ہاں جی مچھی نے ہر ویلے مزہ آ جی ٹھنڈ ہو گئی ہوں ماشاءاللہ مچھی بھی مدد دے دی ہے انشاءاللہ نیکسٹ جڑا تا پروگرام مچھی نہ انشاءاللہ واہ جی واہ زبردست بڑی بہترین ہونی ہے ہلا کھا دینے اگے واہ